علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آپ سے درخواست ہے کہ ہمارا ایک مرتبہ آپ درود پڑھ لیجئے, جو بھی آپ کو پسند ہو. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم اجمعین. آج ایک ایسا عجیب معاملہ ہے جس پر ڈسکس کروں گا کہ اکثر جگہ یہ ہو جاتا ہے کہ امام ضامن ہو جاتا ہے, منگنی ہو جاتی ہے اور شادی کے لیے ٹائم مقرر ہو جاتا ہے. ایک سال بات کریں گے, دو سال بات کریں گے, چھ مہینے بات کریں گے, جب بھی کریں گے. لیکن ساتھ ساتھ لڑکی والوں کو اور لڑکے والوں کو جو قریبی ہوتے ہیں نا, ان کو ایک ان کی بڑی زبردست غلطی ہوتی ہے کہ وہ ان کو پتہ نہیں کس بات کی خوشی ہوتی ہے, لڑکے کا نمبر لڑکی کو دے دیں, لڑکی کا موبائل نمبر لڑکے کو دے دیں. یہ ضرور لڑکا تو کہلواتا ہوگا کہ ایسا کر لینا, لیکن یہ گھر والے جو کرتے ہیں نا, یہی اپنے لیے بیج بو دیتے ہیں. ایک درخت, خاردار درخت کا پودا نکلنے کے لیے یہ بیج بو دیتے ہیں, اس کا نمبر اس کو اور اس کا نمبر اس کو. پھر کیا ہوتا ہے کہ یہ زیادہ تر ہوتا ہے, کسی ایک کوئی ایک آدھ مخصوص نہیں ہے, زیادہ تر ہوتا ہے. پھر ان کا آپس میں رابطہ ہو جاتا ہے. اب لڑکا اور لڑکی جن کی کہ منگنی ہو چکی ہے, میرا منگیتر میری منگیتر, اور وہ ان کا آپس میں رابطہ ہو جاتا ہے. اور پھر جب دو میل اور فی میل موبائل پر تنہا ہوتے ہیں تو تیسرا شیطان ہوتا ہے جو دونوں طرف کا سفر ایک سیکنڈ سے بھی کم میں طے کر لیتا. اس کے دماغ میں کچھ اور بات ڈالتا ہے, اس کے دماغ میں کچھ اور بات ڈالتا ہے. یا تو یہ ہوتا ہے کہ پھر شیطان جو ہے نا وہ کامیابی کے قریب پہنچ جاتا ہے. اور دنیا جانتی ہے, سب جانتے ہیں کہ شیطان ہمارا کھلا دشمن ہے. اور یہ موبائلوں کے نقصانات میں بہت زیادہ سمجھتا ہوں, اس لیے کہ میرے پاس دنیا بھر سے فون آتے ہیں اور ان کی اکثر کی یہ شکایت ہوتی ہے کہ سب کچھ صحیح ہو گیا تھا, سب کچھ صحیح چل رہا تھا, اب وہ لوگ شادی کے لیے ٹال مٹول کر رہے ہیں. اب نہیں کریں گے, جب کریں گے, چھ مہینے بعد کریں گے. لڑکے والے, مطلب یہ کہ یہ ہوتا یہی ہے, لڑکے والے وہ لوگ جو ہے نا وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بھائی باہر سے آ جائے تو کریں گے, یا کوئی بھی بہانے سے وہ شادی کا وقت ڈیلے کرتے چلے جاتے ہیں اور بس قدم آگے نہیں بڑھاتے. اب یہ بیچارے پریشان ہیں, لڑکی اور لڑکی والے, کہ یہ کیا ہو گیا ہے, یہ کیوں نہیں ہو رہی ہے, کیوں نہیں ہو رہی ہے. اب جب وہ لوگ جاتے ہیں نا لڑکی والے کسی بھی جعلی عامل کے پاس, اور کسی بھی کیا, ساری دنیا پیسے کے پیچھے بھاگ رہی ہے, میں کسی کو کیا کہوں, کسی ایک آدھ کو کیا کہوں, وہاں سے ان کو یہ جواب ملتا ہے کہ یہ لڑکے کے اوپر جادو کر دیا گیا ہے, اس لیے وہ بدل گیا ہے. اب جادو کے لیے اتنے ہزار روپے جو ہے نا جادو کاٹنے کے لیے لگیں گے, یا اس قسم کی باتیں ہوتی ہیں. اور دراصل حقیقت یہ ہوتی ہے جو نہ لڑکی کے گھر والے جانتے ہیں نہ لڑکے کے گھر والے جانتے ہیں کہ بات کیا ہے. یہ ہوتا یہی ہے کہ وہ تعلقات جو ہے نا وہ گہرے ہوتے چلے جاتے ہیں, گہرے سے گہرے ترین ہوتے چلے جاتے ہیں موبائل کے اوپر. اور پھر لڑکا تو یہ جانتا ہے, حالانکہ وہ خود جو ہے وہ شیطان کی طرح عام طور پر میرے بھی بیٹے ہیں, میری بھی بیٹیاں ہیں, میری بھی بہوئیں ہیں, سب کچھ ہے. لیکن جو حقیقت ہے وہ میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں کہ یہی کچھ ہوتا ہے کہ لڑکا ہی اس کو اکساتا ہے لڑکی کو, اور پھر بعد میں خود ہی اپنے طور پر لڑکا فیصلہ کر لیتا ہے دل ہی دل میں کہ یہ اس کا کردار خراب ہے, یہ میرے کہنے کے اوپر جو ہے نا مان رہی ہے, یہ تو اس کا کردار صحیح نہیں ہے. اور لڑکے اور مرد کی فطرت ہے عام طور پر کہ خود تو کچھ بھی کرتے پھریں, لیکن لڑکی جو ہے وہ ان کو بالکل ہی ایسی چاہیے کہ جس کے اوپر کبھی مکھی نہ بیٹھی ہوئی ہو. تو یہ صورتحال ہوتی ہے. لہٰذا ایک دوسرے کو فون نمبر کبھی بھی ایکسچینج نہ کریں, اور اس بات کا خیال رکھیے گا کہ یہ جو اتنی دیر سویر, اگر امام ضامن ہو گیا تو شادی کی جلدی کریں اور جلد از جلد رخصت کریں, بلکہ لڑکی کی شادی کی ہی جلدی ہونی چاہیے, اتنی عمریں نہ ہوں کہ شیطان کو اپنا کام آسان لگے. ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا, لائک کریں, کومنٹ کریں, شیئر کریں, اور بیل آئیکن ضرور کلک کر دیجئے گا. اوکے جی جناب, بہت شکریہ, آپ نے ہماری ویڈیو دیکھی, ہم آپ کے شکر گزار ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.